वेलकम बैक। आने वाले बजट में किस हद तक रिलीफ मुमकिन हो पाएगी, जबकि आईएमएफ ने मजीद डिमांड सामने रखी हैं, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर साहब, एक तो जाहिर है कि महंगाई में इजाफा हुआ है, हफ्तावार में भी आज ही फिगर्स आए, इजाफा हुआ, और वजह जाहिर है कि तेल और डीजल की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उसके बाद हो ही रहा है। अब आईएमएफ की जानिब से जो मजीद शराइत सामने रखी गई हैं और उस बिना पर आप लोग बजट भी बनाएंगे, ऐसा लगता है कि इस मर्तबा मजीद बोझ अवाम के ऊपर डाला जाएगा इनडायरेक्ट टैक्सेस की मद में। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, ये ज़रा मुश्किल एक टाइम है। इकनॉमिक हालात जो है वो इतने आसान नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है एक जंग चल रही है खित्ते के अंदर, और उसके जो समरात हैं वो पाकिस्तान के ऊपर भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। उसकी वजह से काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं जो हुकूमत जिनको फेस कर रही है, और उसको फिक्स करने की भी कोशिश कर रही है। तो आने वाले बजट में ये ज़रूर उम्मीद करनी चाहिए कि आवाम को ज़रूर हुकूमत कहीं ना कहीं रिलीफ देगी। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो काम भी किया जा रहा है, और आप देखेंगे कि हम जहाँ जहाँ जो आवाम है उनको, या जो नौकरी पेशा लोग हैं उनको, या छोटे कारोबार के जो लोग हैं उनको, जहाँ जहाँ हम रिलीफ दे सकें हम उनको ज़रूर रिलीफ पहुँचाएँगे। मगर ये बात ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए कि देखें, पाकिस्तान जो है वो 15% अपनी जो पेट्रोलियम की जो ज़रूरत है वो खुद पूरी करता है, बाकी 85% जो है वो इंपोर्ट करना पड़ता है। तो ज़ाहिर है जो चीज़ आप इंपोर्ट कर रहे हो उसके ऊपर फिर आपका कंट्रोल इतना रहता नहीं है। सही। तो उसकी वजह से जो इश्यूज़ वगैरह आ रहे हैं, मगर हमारी पूरी कोशिश है कि हम डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर जो है वो ऐसी अचीवमेंट्स ले आएँ, और ऐसे मामलात कर लें कि ये जो इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं इनको हम, इससे थोड़ा हमें रिप्रीव मिल सके। अच्छा, सेनेटर साहब, ये तो आप लोग अवाम को समझाते ही रहते हैं, और जो सच है कि 85% हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं, विच इज़ फाइन, ये समझ लिया लोगों ने। लेकिन जो लोग नहीं समझ पा रहे वो ये है कि आईएमएफ की हर बात मान लेते हैं, लेकिन उन बातों के ऊपर आप नहीं आते जिससे अवाम पर बोझ कम पड़े। जैसे कि आज भी जो डिमांड्स आई हैं सामने, उसमें अगर बिजली और गैस की चले टैरिफ बढ़ाने का है, लेकिन साथ में टैक्स छूट के हवाले से उन्होंने फिर कहा है कि इसको आपको कम करना होगा। रिटेलर्स, होलसेलर्स जिनसे आप लोग नहीं ले पाते और नहीं लिया, जबकि फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा था पिछले बजट के बाद दैट इज व्हाट द फोकस इज गोइंग टू बी, वो आप लोग करने में फिर से नाकाम हुए हैं। एंड द थर्ड थिंग इज कि जो टारगेट आप लोग सेट करते हैं टैक्सेस का, वो आप पीडीएल की मद में उठा लेते हैं, जबकि जो दूसरी एरियाज हैं जहां से आपको टैक्स करना चाहिए वो आप लोग नहीं कर पाते, क्योंकि वहां पर हमेशा पर जलते हैं। ये शिकायत आप लोगों की हुकूमत से रहेगी। देखिए, बात ये है कि टैक्स कलेक्शन अब अभी अगर पिछले कुछ सालों में देखा जाए तो वो ऊपर ही गई है। अगर आप टैक्स टू जीडीपी का रेशो निकालें तो वो हमारा जो है वो अच्छा है। वो मतलब अच्छा तो नहीं, मैं बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन पहले से ज़रूर बेहतर है। ये ज़रूर बात है कि बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं हमारी इकॉनमी के अंदर जिनको टैक्स करना काफ़ी मुश्किल है, जिनमें से कुछ का आपने नाम भी लिया है। लेकिन हमारी कोशिश है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो सेक्टर्स इस टैक्स नेट में ला सकते हैं उनको ले आएँ, और जहाँ जहाँ आवाम को हम रिलीफ दे सकते हैं वहाँ पे हम दें। उसके अंदर ज़ाहिर है बहुत सारी काविशें की जा रही हैं, और हो सकता है सारी काविशें पूरी कामयाब भी ना हो, लेकिन हुकूमत की नेक नियति के साथ पूरी कोशिश है कि वो आवाम को जहाँ जहाँ रिलीफ दे सकती है दे। सर, आप हुकूमत हैं, मजबूत हुकूमत हैं, तवाना हुकूमत हैं, तरमीमें पास कर लेते हैं। कमाल है कि टैक्स नहीं इकट्ठा कर सकते उन एरिया से, वहाँ जाकर हुकूमत हेल्पलेस क्यों हो जाती है, इसकी वजह नहीं समझ आती। नहीं, देखिए, वो ये इतना आसान नहीं है मामला, ना इतना सादा है। उसकी वजह ये है कि ज़ाहिर है हज़ारों लाखों रिटेलर्स हैं इस मुल्क के अंदर, और ये भी नहीं कि सारे बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं। ज़रा एक जो परचून की दुकान चला रहा है या छोटी दुकान चला रहा है उसके पास तो बहुत पैसे भी नहीं होंगे, लेकिन ज़रूर इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत सारे ऐसे रिटेलर्स भी हैं जो बहुत अमीर हैं। उसके ऊपर हुकूमत की बड़ी कोशिश है कि वो इन तमाम लोगों को टैक्स नेट में लेके आए, और उसके ऊपर काफ़ी काविशें पहले भी की गई हैं और अभी भी की जा रही हैं। लेकिन ये कुछ अरसा लगेगा इनको लाते लाते भी, और हमारी कोशिश है कि हम जितना टैक्स टू जीडीपी का जो हमारी परसेंटेज है उसको जितना हम बेहतर कर सकते हैं हम करें।
صحیح. اب آتے ہیں 28ویں جو ترمیم ہے اس کے حوالے سے پھر ایک مرتبہ سے ایک بازگشت شروع ہو گئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ حکومت 28ویں ترمیم لانے کو ہے. البتہ کوئی ڈیٹ نہیں ہے, کوئی ڈرافٹ نہیں ہے, لیکن چیمہ گوئیاں یہ ڈسکشن کا حصہ ضرور بن رہے ہیں. کیا چیزیں ایسی ہیں جو صوبوں سے وفاق اب لینا چاہتا ہے, کیونکہ اس میں 18ویں ترمیم کا بھی ذکر آ رہا ہے, NFC کا بھی ذکر آ رہا ہے, جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی بڑے ایک کلیئر موقف رکھتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کچھ ایشوز ہیں ایسے جن کو اگر ہمیں ایڈریس کر لے تو وہ بہتر ہوگا. مثال کے طور پہ جو ڈسٹریبیوشن ہے اس کی, جو آپ ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں اس کی پرسنٹیج جو 18ویں ترمیم میں مختص ہوئی تھی وہ صوبوں کو جو ملتی ہے وہ اچھی بات ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لیکن ہوا یہ ہے کہ اس کے بعد حکومت کے جو وفاقی حکومت ہے اس کے پاس قرضہ دینے کے مد میں, دفاع کے مد میں, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مد میں, وفاقی حکومت کو چلانے کی مد میں اور پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کی مد میں پیسے بہت کم بچتے ہیں. اب ظاہر ہے اگر آپ ہیں تو ہم سارے ایک ہی کشتی کے سوار, اگر پروڈنٹ فائنینشیل مینجمنٹ نہیں ہوگی اور ہم قرضوں پہ قرضے لیتے رہیں گے اور بجٹ ڈیفیسٹ پہ بجٹ ڈیفیسٹ آئے گا ہر دفعہ, تو اس کا ایونچولی نتیجہ یہی نکلے گا کہ اس کی وجہ سے انفلیشن آئے گی اور آنے والی جو قومیں, آنے والی جو نسلیں, ان کو ان کے بیاہ پہ ہم آلریڈی قرضہ لے چکے ہوں گے. تو اس کو اگر ہم ایڈریس کرنا چاہتے ہیں اور بہتر پروڈنٹ فائنینشیل مینجمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے ڈیفیسٹ کو کم کرنا پڑے گا اور اپنے اخراجات اتنے محدود کرنے پڑیں گے جتنے ہماری کلیکشن ہے. اور اس کو کرنے کے لیے ظاہر ہے ہمیں اس کو ریویو کرنا چاہیے تمام میجر سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کر کے کہ کیسے جو ہے اس پرابلم کو ریزالو کیا جائے. اس کے اندر جو ہے وہ بات چیت تمام ہم میجر سٹیک ہولڈر سے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو لوکل باڈیز کا جو ایشو ہے اس کے اندر یہ ہے کہ اختیارات کا جو ہے وہ لوکل باڈیز کے لیول پہ ان کو منتقلی اور جو ان کے جو فائنینشیل ان کے جو پیسے ہیں, جو بجٹنگ ہے, وہ ان کی منتقلی جو ہے وہ لوکل باڈیز کے لیول تک. مسلم لیگ نون نے تو الیکشن بھی کرایا اور کافی حد تک اختیار بھی جو ہے وہ یونین کونسل تک لے کے گئے ہیں, لیکن باقی صوبوں میں جو ہے وہ اس طرح نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے کہ جو MQM کی ڈیمانڈ تھی کہ اس کو ایک آئینی ترمیم کا حصہ بنایا جائے اور لوکل باڈیز کا جو نظام ہے وہ یکساں بھی ہو پورے ملک میں اور جو اختیارات ہیں اس کی منتقلی بھی نچلی سطح تک ہو, تو یہ بھی حصہ ہو سکتا ہے 28ویں اور کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن میرا خیال ہے اس کو دینی چاہیے لوکل باڈیز کو. یہ نہ ہو کہ کوئی بھی حکومت آ کے لوکل باڈیز کو ختم کر دے. کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن ہونی چاہیے اور ظاہر ہے جو آپ کا جو بھی کاؤنسلر یا جو بھی بندہ الیکٹ ہوتا ہے اس کے پاس پاورز ہونی چاہیے تاکہ وہ اس کو ان کو ایکسرسائز کر کے جو لوکل لیول کے ایشوز ہیں ان کو ادھر ہی ریزالو کر لے. تو یہ سارے وہ معاملات ہیں جس پر پاکستان پیپلز پارٹی کو تحفظات بھی ہیں اور بڑا کلیئر موقف رکھتی ہے. آپ لوگ تو ان کے ساتھ ہیں حکومت میں, ان کو منائیں گے کیسے؟ دیکھیں ہم منانے کی جو ہے وہ پوری کوشش کریں گے اور یہ اس کے علاوہ اور بھی ایشوز ہیں, میں نے تو 2-3 ہی بتائے ہیں لیکن اور بھی ایشوز ہیں, لیکن ہم ان کو منانے کی کوشش کریں گے اور جو بھی ہم کریں گے اس میں ہم پیپلز پارٹی کو آن بورڈ کریں گے اور معاملات کو افہام و تفہیم سے چلائیں گے. اور دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی کام کرنے کی نیت کرتے ہیں تو ضروری نہیں ہے وہ کام اسی طرح ہو جس طرح آپ نے شروع میں سوچا ہو, لیکن اگر آپ کی نیت ٹھیک ہو تو پھر اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ بنا ہی دیتے ہیں. 18ویں ترمیم کے رول بیک ہونے کا وہ بار بار کہتے ہیں کہ اس کی کوئی اجازت نہیں دی جائے گی, یہ بڑی مشکل سے پاس ہوئی تھی, اس کو بڑا سٹڈی کیا گیا تھا. کیا اس کے حوالے سے بھی وفاق چاہتی ہے کہ کچھ چیزیں واپس وفاق کے پاس آئیں؟ دیکھیں 18ویں ترمیم میں تو بہت ساری چیزیں تھیں نا, میں نہیں سمجھتا کہ 18ویں ترمیم کو کوئی رول بیک کرنا چاہتا ہے یا رول بیک ہو بھی سکتی ہے, کیونکہ ذرا اس میں بہت سارے ایسے معاملات تھے جو صوبوں کو منتقل ہو چکے ہیں اور وہ ٹھیک ہوئے ہیں اس وقت منتقل. اب صرف ایشو جو آ رہا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ بنیادی ایشو یہ آ رہا ہے کہ بجٹ جو ہے وہ بیلنس نہیں ہو رہا اور آپ قرضوں پہ قرضے لے کے اپنے اخراجات پورے کر رہے ہیں, یعنی کہ آپ نے جتنا آپ قرضہ لیتے ہیں اتنا ہی قرضہ پھر آپ واپس کر دیتے ہیں کیونکہ آپ نے انٹرسٹ پیمنٹس بھی کرنی ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے بجٹ کے اوپر بڑے ایشوز آتے ہیں, پھر انفلیشن اس کی وجہ سے بھی آتی ہے, پھر آپ کو پیسہ پرنٹ کرنا پڑتا ہے. تو یہ اس طرح کے ایشوز ہیں جن کو ساتھ بیٹھ کے میرا خیال ہے اس کو اگر ایک انٹلیکچوئل اور لاجیکل طریقے سے لے کے چلا جائے تو کوئی نہ کوئی سلوشن مجھے یقین ہے نکل آئے گا. سینیٹر عفنان اللہ صاحب, یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.